أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. سلسلہ دروس بیان احکام میں یہ آج 145 نمبر درس ہے. آج کے پانچ مسئلوں میں پہلا مسئلہ موسیقی سننے کے بارے میں ہے. موسیقی کا حرام ہونا اسے قصد و ارادے سے سننے کی صورت میں ہے، اور ہر اس آواز کا سننا جو لہ و لعب اور گناہ کی محفلوں کی مانند ہو جائز نہیں ہے. لیکن اگر ناخواستہ انسان کے کانوں تلک اس کی آواز پہنچ جائے تو وہ گناہ شمار نہیں ہوتی ہے. سوال: ترانہ پڑھنے و سننے کا کیا حکم ہے؟ جواب: غنا کی صورت میں پڑھنا و سننا حرام ہے. سوال: اگر موسیقی کے سننے سے انسان میں کسی بھی قسم کی کوئی تاثیر نہ آ رہی ہو تو کیا تب بھی اس کا سننا حرام ہے؟ جواب: تمام مراجع کے نزدیک ہر طرح کی موسیقی حرام ہے اور اس کا سننا جائز نہیں ہے، چاہے سننے والے پر کسی قسم کا کوئی اثر نہ چھوڑے. اور آج کا دوسرا مسئلہ حرام کمائی کے بارے میں ہے. کمائی میں بھی چند محرمات پائے جاتے ہیں، جن میں سے بعض میں معاملہ بھی باطل ہو جاتا ہے، جیسے سود والا معاملہ، اور بعض میں معاملہ باطل نہیں ہوتا ہے لیکن معاملہ کرنے والا فعل حرام کا مرتکب ہو جاتا ہے، جس کے چند نمونے پیش خدمت ہیں. نمبر ایک، معاملے میں دھوکہ کرنا مختلف طریقوں سے، من جملہ جعلی مارک وغیرہ لگا کر بیچنا. نمبر دو، معاملے میں جھوٹ بولنا. نمبر تین، عمومی احتیاج کی چیزوں میں احتقار سے کام لینا. اور آج کا تیسرا مسئلہ توبہ کے بارے میں تین نکات ہیں: گناہ پر پشیمان ہونا، جو توبہ کے متحقق ہونے میں اہم ترین چیز اور ایمان کی نشانی ہے، بعض گناہوں کی توبہ، ان پر نادم ہونا، اور ان گناہوں کے ترک کرنے کا مصمم ارادہ کرنا ہے. مثلا جھوٹ کے مسئلے، نامحرم کی طرف نگاہ اٹھانے کے مسئلے وغیرہ میں. نمبر دو، بعض گناہوں پر گناہ ندامت اور گناہ کے ترک کرنے کے مصمم ارادے کے علاوہ جبران کرنا بھی، بعض گناہوں پر ندامت اور گناہ کے ترک کرنے کے مصمم ارادے کے علاوہ جبران کرنا بھی ضروری ہوتا ہے، چاہے حقوق الہی میں سے ہو جیسے نماز و روزہ وغیرہ، چاہے حقوق الناس میں سے ہو جیسے کم بیچنا، دھوکہ دینا معاملات میں. نمبر تین، بعض گناہوں پر ندامت اور گناہ کے ترک کرنے کے مصمم ارادے کے علاوہ کفارہ بھی ادا کرنا ہوتا ہے، جیسے قسم کا توڑنا، نذر و عہد پر عمل نہ کرنا، اور چار ماہ تک کے سخت جنین کے مسئلے میں دیت دینا ہے، اور چار ماہ کے بعد میں کفارہ بھی ادا کرنا ہے. اور آج کا چوتھا مسئلہ گناہ کی بخشش اور جبران کے طریقے کے بارے میں ہے. قرآن اور روایات میں گناہوں کی بخشش اور جبران کے مندرجہ ذیل چند طریقے ذکر کیے گئے ہیں. نمبر ایک، پوشیدہ طریقے سے دوسروں کی مدد کرنا، جیسا کہ قرآن مجید میں ارشاد ہوا: ان تبدوا الصدقات فنعم ما ہیا وان تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خیر لکم ویکفر عنکم من سیئاتکم واللہ بما تعملون خبیر. سورہ بقرہ آیت نمبر 271. یعنی اگر تم لوگ اعلانیہ صدقات دو گے تب بھی اچھا ہے، اور اگر چھپا کر اور فقراء کو دو تو یہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے. اللہ اس کے ذریعے سے تمہارے گناہ معاف کرنا چاہتا ہے، اللہ تمہارے اعمال سے اچھی طرح آگاہ ہے. نمبر دو، اللہ کی راہ میں ہجرت و جہاد کرنا، جیسا کہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 195 میں ارشاد ہوا: فالذین ہاجروا واخرجوا من دیارہم واوذوا فی سبیلی وقاتلوا وقتلوا لأکفرن عنہم سیئاتہم. یعنی لہذا جنہوں نے ہجرت کی اور اپنے علاقوں سے نکالے گئے اور میری راہ میں انہیں اذیت دی گئی اور انہوں نے جہاد کیا اور مارے گئے، تو میں ان کے گناہوں کو ضرور مٹا دوں گا. تیسرے مقام پر تیسری چیز، بڑے گناہوں سے بچنا، کیونکہ گناہ کبیرہ سے بچنا چھوٹے گناہوں کے آثار ختم ہو جانے کا سبب ہوتے ہیں، جیسا کہ قرآن مجید میں ارشاد ہوا:
سورہ نساء کی آیت نمبر 31 میں کہ ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم وندخلکم مدخلا کریما، یعنی اگر تم لوگ گناہ کبیرہ جن سے تمہیں منع کیا گیا ہے اجتناب کرو گے تو ہم تمہارے چھوٹے گناہوں کو مٹا دیں گے اور تمہیں عزت والے مقام میں داخل کریں گے۔ یہ نقطہ بھی قابل غور ہے کہ گناہ کبیرہ ان گناہوں کو کہا جاتا ہے جن پر قرآن مجید میں عذاب کا وعدہ کیا گیا ہے۔ ان تمام مسائل کا حوالہ کتاب بیان احکام شرعیہ حرم مطہر فاطمہ معصومہ سلام اللہ علیہ سے، مؤلف محمود اکبری اور مترجم سید محمد حسن عابدی، و آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔